الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن إبراهيم لأواه حليم اسلامی و دینی بھائیو محترم اساتذہ اکرام عزیز طلبہ اور ملت کی ماں اور بہنوں ذکر خیر سے اللہ تھا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا اللہ رب العزت نے اس جلیل القدر پیغمبر کو جو مقام عطا فرمایا ہے جو فضیلت عطا فرمائی ہے اس تعلق سے قرآن کریم کی کچھ آیتیں آپ کے سامنے پیش کی گئی تھیں. آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اللہ رب العزت نے اس نبی کو اپنی محبت کا آخری درجہ عطا فرمایا تھا. اسی کی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا جاتا ہے اور یہی مرتبہ اللہ رب العزت نے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عطا فرمایا ہے. ان دو نبیوں اور رسولوں کے علاوہ کوئی تیسرا نبی اور رسول ایسا نہیں ہے جس کو اللہ رب العزت نے اپنی محبت کا یہ آخری درجہ عطا فرمایا. قرآن کریم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اور بھی خوبیاں خصوصیات فضائل قرآن میں ذکر فرمائے. جس آیت کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں اللہ رب العزت فرماتا ہے ان ابراہیم لأواہ حلیم. یقیناً ابراہیم علیہ السلام اواہ تھے. عربی زبان کے اعتبار سے یہ مبالغے کا صیغہ ہے، کثرت مقصود ہے. اواہ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام اواہ تھے. مشہور صحابی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کا کیا مطلب؟ اے الدعاو، کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام دعا تھے. دعا یہ بھی مبالغ کا صیغہ ہے. بہت زیادہ اللہ رب العزت کو پکارنے والے تھے، بہت زیادہ دعا کرنے والے تھے، بہت زیادہ اللہ رب العزت سے سوال کرنے والے تھے.
بہت زیادہ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بڑائی بیان کرنے والے تھے. دعا کی جتنی بھی شکلیں ہو سکتی ہیں, صورتیں ہو سکتی ہیں, اس نبی کے اندر بدرجہ اتم موجود تھی. کثرت سے اللہ رب العزت کو پکارنے والے تھے. اس لیے ایک سبق اس امت کو, جسے ابراہیم علیہ السلام کی ملت اور آپ کے دین کی پیروی کرنے کا حکم دیا گیا ہے, ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ایک سبق تو یہ ملتا ہے ہم مسلمانوں کو, کہ ہمیں بھی کثرت سے اللہ رب العزت کو یاد کرنا چاہیے, اس کی بڑائی بیان کرنی چاہیے, حمد و ثنا کرنی چاہیے, اس سے سوال کرنا چاہیے, اس سے مانگنا چاہیے. مسائل کا حل ایک تو وہ ہے جو اللہ رب العزت سے ہم طلب کرتے ہیں. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مشہور حدیث ہے, کثرت سے ذکر کی جاتی ہے لیکن اس کے الفاظ اللہ کے رسول سے ثابت نہیں ہے. الدعاء مخ العبادہ, دعا یہ عبادت کا مغز ہے. ان الفاظ کے ساتھ یہ حدیث صحیح نہیں ہے لیکن علماء کہتے ہیں کہ حدیث کا جو معنی ہے, جو مفہوم ہے, اس کی تائید دوسری حدیث سے ہوتی ہے. صحیح حدیث یہ ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا الدعاء هو العبادت, دعا ہی عبادت ہے. آپ تصور کیجئے کہ اللہ سے مانگنے کا, سوال کرنے کا درجہ اور حیثیت کیا ہے. دعا ہی عبادت ہے. جو عبادتیں اللہ رب العزت نے مشروع قرار دی ہے اور ان عبادات میں سے جو ارکان عبادت ہے, ارکان اسلام ہے, اس میں آخر کیا ہے؟ میں کئی دفعہ یہ بات یہیں سے کہہ چکا ہوں کہ جو پانچ وقت کی نماز پڑھی جاتی ہے اس کو صلات اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہ شروع سے لے کر آخر تک, اور آخر کے بعد بھی جو اذکار ہم کرتے ہیں, جو وظیفہ ہم پڑھتے ہیں, وہ سب کیا ہے؟ وہ سب دعا ہے. یہ عبادات جو مشروع قرار دی گئی ہے, کس لیے مشروع قرار دی گئی؟ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کے لیے, اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے لیے, اللہ تعالیٰ سے سوال کرنے کے لیے, اور خاص طور سے جب ہم مشکل ترین حالات سے گزر رہے ہوں, ایسے حالات میں ہماری ذمہ داری اور زیادہ ہو جاتی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے اور زیادہ سوال کرنا چاہیے, اور زیادہ مانگنا چاہیے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی ایک آیت کی تلاوت فرمائی, وقال ربکم ادعونی استجب لکم. اللہ کے رسول نے دعا کا یہ مقام, یہ حیثیت بیان کرنے کے بعد فرمایا کہ تمہارا رب کہتا ہے. کیا کہتا ہے قرآن میں؟ وقال ربکم ادعونی, مجھے پکارو, مجھ سے مانگو, مجھ سے سوال کرو, استجب لکم, میں تمہاری سنوں گا, میں تمہاری دعا قبول کروں گا. لیکن کتنے لوگ ہیں جو اللہ رب العزت سے مانگتے ہیں؟ کتنی دفعہ دن میں 24 گھنٹے ہوتے ہیں, کتنی دفعہ اللہ تعالی کے سامنے دستے سوال دراز کرتے ہیں, اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں اور مانگتے ہیں؟ بہت سے مسلمان تو ایسے ہیں جو اللہ کو تو سمجھتے ہی نہیں ہیں, بس نام جانتے ہیں کہ اللہ کوئی ہستی ہے, کوئی ذات ہے, لیکن جب مانگنے کی باری آتی ہے تو کہیں کسی کے دربار میں جاتے ہیں, کسی کے آستانے پر جاتے ہیں, کسی کے مزار پر جاتے ہیں, کسی بزرگ کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا مجھ سے مانگو, میں تم کو دوں گا, میں تمہاری سنوں گا. اور اس لیے کہ یہ عبادت ہے, بلکہ اصل عبادت ہے یہ.
اور اس کے بعد ان لوگوں کو وعید سنائیے جو اللہ تعالی سے نہیں مانتے، وجہ کچھ بھی رہی ہو۔ بہت سے لوگوں کے دلوں میں تکبر ہوتا ہے، غرور ہوتا ہے کہ ہمارے ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہوا ہے، دنیا ہے، دنیا کا عیش و آرام ہے، ساز و سامان ہے، دنیا کی ساری چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں، ہمیں ہمارے پاس تو کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے، ہمیں مانگنے کی کیا ضرورت ہے۔ بہت سے لوگ غفلت کا شکار ہے، اس لیے نہیں مانگتے، سوال نہیں کرتے اللہ رب العزت سے۔ اللہ رب العزت نے کہا کہ ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخری، یقیناً وہ لوگ جو اللہ رب العزت کی عبادت سے، یہ دعا عبادت ہے، اس سے روگردانی کرتے ہیں، تکبر کا مظاہرہ کرتے ہیں اور نہیں مانتے اللہ تعالیٰ سے، ان کا ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم ہے ایسے لوگوں کا ٹھکانہ۔ اللہ سے جتنا مانگیں گے آپ، اللہ تعالیٰ اس سے راخوش ہوتا ہے، لیکن بندوں کا معاملہ اس سے الگ ہے۔ بندوں کے آگے آپ ہاتھ پھیلانے جائیں گے، مانگیں گے تو بہت سے لوگ ناراض ہوتے ہیں، غصہ ہوتے ہیں، مار کر بھگا بھی دیتے ہیں سائل کو۔ تو انسان انسان سے مانگتا ہے تو ناراض ہوتا ہے انسان جس سے مانگا جا رہا ہے کہ میرے پاس کیوں آ گیا ہے، لیکن اللہ رب العزت کی ذات ہے کہ آپ جتنا سوال کریں گے، جتنا مانگیں گے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، اس لیے کہ یہ عبادت ہے اللہ رب العزت کی۔ ابراہیم علیہ السلام کی صفت یہ بیان کی گئی ہے کہ آپ بہت زیادہ دعا کرنے والے تھے۔ ایک معنی یہ بیان کیا گیا ہے قیل هو المتضرع فی الدعاء، دعا میں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑانے والے تھے، رونے والے تھے، دعا کی آداب ہے۔ جتنی عاجزی، انکساری، تواضع آپ کے مانگنے میں ہوگی، اللہ رب العزت اتنا ہی زیادہ آپ کو عطا فرمائے گا، آپ کی سنے گا۔ یہ دعا کی آداب میں سے، ہمارے اندر بھی یہ صفت ہونی چاہیے کہ ہمیں خاص طور سے مشکل حالات سے جب ہم گزر رہے ہوں، اور چاہے خوشحالی کے حالات ہوں، ہر حال میں اللہ رب العزت سے مانگنا چاہیے، اسی کے سامنے اپنی باتیں رکھنی چاہیے۔ آئیے ایک دوسری صفت اللہ رب العزت نے ذکر فرمائی ابراہیم علیہ السلام کی اسی آیت کے اندر، ایک آیت اور ہے، کہا ان ابراہیم اللہ حلیم، ابراہیم علیہ السلام حلیم تھے۔ حلیم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ حلم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ علماء نے حلیم کی تعریف لکھی ہے، الحلیم الذی یحتمل اسباب الغضب فیصبر ویتعنی ولا یصول۔ حلیم کون ہے؟ وہ ہے جو غصے کے اسباب کو برداشت کر لے جائے، غصے کو پی جائے، وہ حلیم ہے۔ فیصبر، اور غصے کے اسباب کو برداشت کرنے کے بعد صبر سے کام لے، اور ویتعنی، توقف سے کام لے، اور کیا کرے؟ ولا یسور، اور مشتعل نہ ہو جائے، جذباتی نہ ہو جائے، کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے انسان سوچ سوچ سمجھ کے قدم اٹھائے کہ آخر اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اس کا رزلٹ کیا ہوگا۔ اللہ رب العزت نے یہ صفت کچھ انسانوں کو، اور خاص طور سے میں جن کا ذکر کر رہا ہوں، ابراہیم علیہ السلام کو فطری طور سے ودیعت فرمائی تھی۔ کچھ لوگوں کی فطرت میں اللہ رب العزت نے یہ چیز رکھی ہوتی ہے کہ کوئی کام جلد بازی سے نہیں کرتے ہیں، اجلت سے نہیں کرتے ہیں، سوچ سمجھ کر فیصلہ کرتے ہیں، جلدی غصہ نہیں ہوتے۔ اور ایک معنی یہ بیان کیا گیا ہے کہ انتقام پر قدرت رکھنے کے باوجود آپ کسی کو معاف کر دیں، اس کو بھی علم کہا جاتا ہے۔
اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام حلیم بھی. اللہ رب العزت کی یہ صفت بیان کی گئی. آپ تصور کیجئے کہ اگر اللہ رب العزت عجلت میں اور جلد بازی میں ہم سے انتقام لینے پر آ جائے اور ہمیں سزا دینے پر آ جائے تو ہم انسانوں کا کیا حال ہوگا؟ ہم میں سے کوئی انسان ایسا ہے جس سے غلطیاں نہ ہوتی ہوں، جس سے خطائیں نہ ہوتی ہوں، جس سے ظلم نہ ہوتا ہو؟ کوئی انسان ہے ایسا؟ اگر اللہ رب العزت جیسے ہی ہم سے خطا سرزد ہو اور جیسے ہی ہم کسی پر ظلم کریں، زیادتی کریں، اسی وقت اگر سزا دے دے تو ہم میں سے کتنے لوگ دنیا میں موجود ہوں گے؟ اس لیے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ، اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کے ظلم پر مؤاخذہ کرے اور فوراً سزا دینے پر آ جائے تو کوئی زیرو روئے زمین پر نظر نہیں آئے گا. اللہ رب العزت بھی ہم کو سزا دینے میں ہمیں توبہ کرنے کا، اللہ کے سامنے جھکنے کا، اس سے معافی مانگنے کا موقع عنایت کرتا ہے. اس لیے کسی مومن کا کام عجلت میں نہیں ہونا چاہیے، جذبات کی رو میں بہ کر نہیں ہونا چاہیے. جس طرح کے حالات سے ہم آج گزر رہے ہیں، دوچار ہیں، ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ بہت سوچ سمجھ کر قدم اٹھائے، جذبات کی رو میں آ کر بہ نہ جائے. کوئی قدم اٹھانے سے پہلے اس کا انجام سوچ لے کہ اس کا انجام کیا ہوگا، صحیح تدبیر کیا ہے، صحیح حکمت عملی کیا ہے، مسائل کو فیس کرنے کی، مسائل کا سامنا کرنے کی اور مسائل کو حل کرنے کی صحیح تدبیر کیا ہو سکتی ہے. بہت کچھ سوچنے کے بعد قدم اٹھانے کی ضرورت ہے. تو میں کہہ یہ رہا تھا کہ یہ صفت کہ انسان عجلت سے کام نہ لے بلکہ حلم اور بردباری کا مظاہرہ کرے، یہ صفت کچھ لوگوں میں اللہ تعالیٰ نے فطری طور سے رکھی ہوتی ہے. لیکن اگر کوئی شخص اپنے اندر یہ صفت پیدا کرنا چاہتا ہے تو یہ قصبی ہوتی ہے اور ہمیں اس کی کوشش کرنی چاہیے، خاص طور سے وہ حضرات جن کے اندر بہت جلد غصے میں آ جاتے ہیں، بہت جلدی آسمان سر پر اٹھا لیتے ہیں. صرف غیروں کا مسئلہ نہیں ہے کہ غیروں کے ساتھ ان کا یہ رویہ ہوتا ہے، بلکہ آپ کے اپنے لوگوں کے ساتھ بھی ایسا ہی رویہ ہوتا ہے اور اس کے نتیجے میں گھر برباد ہو جاتے ہیں، اولاد برباد ہو جاتی ہے، بے راہ رو ہو جاتی ہے اولاد، نافرمان ہو جاتی ہے اولاد اسی غیظ و غضب کے نتیجے میں، جو ہم بہت جلدی ایکشن لیتے ہیں اور سوچتے سمجھتے نہیں ہیں کہ ہمیں کرنا کیا ہے. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ایک سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ ہمیں بھی یہ کوشش کرنی چاہیے، بردواری ہمارے اندر آنی چاہیے. اور آئیے قرآن کی ایک اور آیت ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے انا ابراہیم لحلیم اواہ منیب. ابراہیم علیہ السلام کی تیسری صفت اس کے اندر بیان کی گئی، وہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام منیب تھے. منیب کسے کہتے ہیں؟ علماء نے اس کا معنی بیان کیا ہے المنیب الذی یعود سریعا الی ربہ. منیب وہ ہے جو اپنے رب کی جانب جلدی سے لوٹ آئے، واپس آ جائے. ہم بہت ساری غلطیاں کرتے ہیں اور غلطیوں پر غلطی کرتے چلے جاتے ہیں، لیکن ہم کو یہ احساس نہیں ہوتا ہے کہ اس کا کوئی مواخذہ کرنے والا بھی ہے یا کوئی ایسی ہستی بھی ہے جس کے سامنے اس غلطی کی معافی ہمیں طلب کرنی چاہیے. ہم یہ بھول جاتے ہیں، غلطیوں پر غلطیاں کرتے چلے جاتے ہیں، لیکن اپنے رب کے سامنے آ کر ہم اپنی غلطیوں کی معافی نہیں مانگتے. مشکلات آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، اتنے مشکل حالات سے ہم گزر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بہت سے ہمارے مسلمان بھائی ہیں ان کو کوئی ٹینشن نہیں، کوئی فکر نہیں، ٹینشن فری ہے.
کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. اللہ کے سامنے کم از کم ان پریشانیوں میں تو ہم یاد کر لیں. اگر ہم خوشحالی کے ایام میں یاد نہیں کر سکتے, یہ جو پریشانیاں آ رہی ہیں, مشکلات آ رہی ہیں, ان میں تو کم سے کم اللہ تعالیٰ کو یاد کر لیں, اللہ کی طرف رجوع ہو. لیکن نہیں, رجوع نہیں. یہ انبیاء کیا ہے, ہر بات میں فوراً جیسے ہی کوئی معاملہ درپیش ہوتا تھا تو اللہ کی طرف رجوع کیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں آتا ہے, اذا حزبہ امر فزع الی الصلاۃ, جب کوئی اہم معاملہ اللہ کے رسول کو درپیش ہوتا تھا, اور آج ہمیں کتنے اہم معاملے درپیش ہے, جان کا معاملہ درپیش ہے, عزت و آبرو کا معاملہ درپیش ہے, مال کا معاملہ درپیش ہے, اور نہ جانے کتنے اہم معاملات ہیں جو ہمارے سامنے ہیں. کیا کرتے ہیں ہم؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے, یہ طریقہ ہے, انبیاء کی سنت ہے, اور یہ طریقہ ہے کہ جب بھی کوئی معاملہ درپیش ہوتا تھا تو کیا کرتے تھے؟ اللہ کے رسول کے بارے میں فرمایا, یا فضع الی الصلاۃ, نماز کا سہارا لیا کرتے تھے. فرض نماز تو اللہ کے رسول چھوڑ سکتے ہیں, ممکن ہے ایسا؟ فرض نماز کے علاوہ مشکلات کے وقت اللہ کے سامنے اپنی بات رکھتے تھے, اللہ سے مدد طلب کرتے تھے. جب بھی کوئی معاملہ درپیش ہوتا تھا, اس کی بہت ساری مثالیں اگر اس کے سلسلے میں ذکر کی جائے تو ایک مستقل جمعہ کا خطبہ ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول نے کن کن مقامات پر کس کس موقع سے نماز کا سہارا لیا ہے, اللہ کے سامنے روئے ہیں, گڑ گڑائے ہیں. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم تو غٹر مستی میں مبتلا ہیں, بے فکر ہیں, ہمیں کچھ خبر ہی نہیں ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے. اللہ کے سامنے دو رکعت نماز پڑھنی بھی چاہیے, اور اس سے رجوع کرنا چاہیے, اس سے مانگنا چاہیے, اپنے مشکلات مسائل رکھنا چاہیے, ہم کو تو یہ پتا ہی نہیں ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کی ایک صفت ذکر کی گئی ہے, آپ منیب تھے. اور آئیے ابراہیم علیہ السلام کی ایک اور صفت قرآن نے ذکر فرمائی ہے. ابراہیم علیہ السلام, جیسا کہ میں نے اس سے پہلے شروع میں ذکر کیا تھا, آپ کی جو کنیت اور جو لقب دیا گیا تھا آپ کو, وہ ابو الزیفان, بہت زیادہ مہمان نوازی کرنے والے تھے. اس کو دیکھتے ہوئے قرآن نے آپ کی مہمان نوازی کا تذکرہ فرمایا ہے. ابراہیم علیہ السلام کتنے مہمان نواز تھے, اس کا ذکر قرآن نے خاص طور سے کیا ہے. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے, وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ وَقَالَ تَعَالَى فَرَاغَ إِلَىٰ أَهْلِهِ فَجَاءَ بِعِجْلٍ سَمِينٍ. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا, وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس ہمارے قاصد, ہمارے فرشتے خوشخبری لے کر آئے تھے. دراصل فرشتے آئے تھے لوط علیہ السلام کی قوم کو سزا دینے کے لیے, اور لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہوتے ہیں, بھائی کے بیٹے ہیں یہ. لیکن لوط علیہ السلام کی قوم انتہائی نافرمان تھی, اور نافرمانی کی ساری حدود پار کر چکی تھی, نافرمانی کے آخری درجے پر پہنچ چکی تھی. اس لیے اس قوم کو ہلاک کرنے کے علاوہ اللہ تعالیٰ کے پاس اور کوئی اس کا علاج نہیں تھا. یہ فرشتے تھے جو قوم لوط کو ہلاک کرنے کے لیے آئے تھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, لیکن راستے میں ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے ان کا گزر ہوا. ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے فرشتے, خوشخبری لے کر آئے تھے, اور خوشخبری کس کی تھی؟ اسحاق علیہ السلام, اور اسحاق کے ساتھ ساتھ ان کے بیٹے کی خوشخبری. بیٹے اور پوتے دونوں کی خوشخبری اللہ رب العزت نے
ابراہیم علیہ السلام کو سنائی کہ آپ کے ہاں یہ دو بیٹے یہ اسحاق آئیں گے، ان کے بعد ان کے بیٹے یعقوب بھی آئیں گے۔ تو کیا ہوا، یہ فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے، انسانی شکل میں آئے تھے، قالوا سلاما، فرشتوں نے ابراہیم علیہ السلام کو سلام کیا، قال سلام، ابراہیم علیہ السلام نے بھی سلام کا جواب دیا، فما لبث ان جاء بعجل حنیف، اور بغیر کسی تاخیر کے ایک بھنا ہوا بچڑا ابراہیم علیہ السلام نے ان مہمانوں کے آگے پیش کر دیا، لے کر چلے آئے۔ اور دوسری آیت کے الفاظ ہے فراغ الی اہلہ، جلدی سے اپنے گھر والوں کے پاس گئے، یہ مہمان آئے ہوئے، فجاء بعجل سمین، اور ایک موٹا بچڑا لے کر ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم ان کی خدمت میں آئے۔ اس مہمان نوازی کا ذکر کس نے کیا ہے؟ قرآن نے کیا ہے، ابراہیم علیہ السلام کتنے مہمان نواز تھے۔ مہمانوں کو آپ سمجھ بھی نہیں سکے کہ یہ انسان ہے یا فرشتے ہیں، لیکن جب مہمانوں نے کھانا نہیں کھایا تب ان کو اندازہ ہوا کہ معلوم نہیں ہے کیا مسئلہ ہے، یہ کس قسم کے لوگ ہیں، یہ کھانا آخر کیوں نہیں کھا رہے، تب ان کو معلوم ہوا کہ انہوں نے بتلایا کہ ہم تو اللہ تعالی کی طرف سے فرشتے ہیں اور ہمیں قوم لوط کو برباد اور ہلاک کرنے کے لیے روانہ کیا گیا، بھیجا گیا ہے۔ تو میں ذکر کر رہا تھا ابراہیم علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے خصوصیت کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام کی مہمان نوازی کا تذکرہ فرمایا۔ غور کرنے کا مقام یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے مہمانوں سے کچھ استفسار نہیں کیا کہ آپ، جیسا کہ ہمارے موجودہ زمانے کے جو مہمانوں کی توہین پہ اتر آتے ہیں، سوال پہ سوال کرتے ہیں مہمان سے، آپ ٹھنڈا پیئیں گے یا گرم پیئیں گے، گرم پیئیں گے تو کافی پیئیں گے، چائے پیئیں گے، ٹھنڈا پیئیں گے تو فلا پیئیں گے، دھماکہ پیئیں گے، یہ پیئیں گے۔ اصل مہمان نواز وہ نہیں ہے جو مہمان سے سوال کرے کہ آپ کیا کھائیں گے اور کیا پیئیں گے، صحیح معنی میں مہمان نواز وہ ہے جو اپنی حیثیت کے مطابق جو بھی میسر ہو بغیر سوال کیے ہوئے مہمان کے سامنے اچھے سے اچھا پیش کر دے، وہ مہمان نواز ہے۔ وہ مہمان نواز نہیں ہے جو 10 دفعہ سوال کرتے، اور سوال بھی کس لیے کرتے ہیں، تاکہ کسی بھی طریقے سے، کیا ہے مہمان بیچارے، وہ سارے لوگ حیادار ہوتے ہیں، غیرت مند ہوتے ہیں، ان کی غیرت ہی گوارا نہیں کرتی کہ ہاں وہ کہے کہ ہم یہ کھائیں گے، یہ پیئیں گے، یہ کریں گے۔ ہاں جو بغیر دعوت کے دعوتوں میں جو شریک ہوتے ہیں وہ جرت کر سکتے ہیں کہ ہاں مجھے یہ پینے کے لیے چاہیے اور یہ کھانے کے لیے چاہیے، وہ مطالبہ کر سکتے ہیں۔ لیکن سمجھدار اور اچھے مہمان کسی چیز کا مطالبہ نہیں کر سکتے۔ تو میری گزارش ہے ایسے لوگوں سے جو مہمان نوازی میں سوال پر سوال کرتے ہیں کہ کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، ابراہیم علیہ السلام نے مہمانوں سے کوئی استفسار نہیں کیا، کوئی سوال نہیں کیا۔ ہاں یہ الگ مسئلہ ہے کہ کوئی خاص مہمان ہو اور اس کی بیماری یا پریشانی کا آپ کو علم ہو، کوئی پرہیز ہے، وہ الگ مسئلہ ہے، لیکن عام حالات میں عام دستور یہی ہے کہ مہمان نواز وہ ہے جو اپنی حیثیت کے مطابق جو بھی کچھ ہے وہ بغیر پوچھے مہمان کے آگے حاضر کر دے، یہ عزت کا تقاضا ہے، مہمان سے پوچھا نہیں جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں حکم دیا ہے، آپ نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، اللہ یوم آخرت میں جو ایمان رکھتا ہو اسے اپنے مہمان کی عزت کرنی چاہیے، ہمیں عزت دینی چاہیے، احترام کرنا چاہیے مہمان۔ بہت سے لوگ تو گھر موجود ہوتے ہیں، مہمان کا فون آتا ہے، کہتے ہیں ہم گھر موجود نہیں ہیں،
دلی میں موجود ہوتے ہیں، مہمان کا فون آتا ہے کہتے ہیں کہ ہم تو دلی سے باہر ہیں، ملک میں موجود ہیں مہمان کا فون آتا ہے کہتے ہیں کہ ہم تو ہندوستانی میں موجود نہیں ہیں، یہ کیا ہے؟ مہمان کی عزت ہے، مہمان کا احترام ہے. ہمارے نبی نے فرمایا ہے کہ مہمان کی عزت کرنی چاہیے، احترام کرنا چاہیے، اور یہ انبیاء کے حسن اخلاق میں خاص طور سے ابراہیم علیہ السلام کی مہمان نوازی کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ان سارے اچھی خوبیوں کو اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.